बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों साथियों, डॉक्टर शबीर चौधरी की तरफ से आप सबको अस्सलाम वालेकुम फ्रॉम लंदन एंड आदाब। जनाब, आज फिर एक पाकिस्तानी या प्रो पाकिस्तान जम्मू कश्मीर के सिटीज़न के सवाल का जवाब देता हूँ। तो वो मुझसे अक्सर नाराज़ ही रहते हैं, कहते हैं कि मैं एंटी पाकिस्तान हूँ और एंटी इमरान खान हूँ। तो मैं कई बार वज़ाहत कर चुका हूँ कि मैं एंटी पाकिस्तान नहीं हूँ। हाँ, पाकिस्तान की जो गलत पॉलिसियाँ हैं, जो जम्मू कश्मीर को नुकसान पहुँचा रही हैं, हमारी आज़ादी को नुकसान पहुँचा रही हैं, मसाल जम्मू कश्मीर को जिन्होंने नुकसान पहुँचाया है, जो हमें गुलाम बनाए हुए हैं, उन पर बातचीत करना मेरा पूरा हक है। अगर इस हक को जताने में और इसका इज़हार करने में अगर किसी को बुरा लगता है, तो मेरे ख़्याल में आई कांट हेल्प दैट। जहाँ तक इमरान खान का तल्लुक है, जब पाकिस्तान के बारे में फिर कभी बात करेंगे। तो इस भाई ने ये कहा है कि आप तो खुश हो जाएँगे कि अगर इमरान खान को फांसी हो जाए। क्या भई हम आप चाहते हैं कि एक पाकिस्तान के साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म को दोबारा फांसी मिल जाए या किसी और को फांसी मिल जाए? भाई साहब, भई मैं किसी भी कभी भी इसके हक़ में नहीं हूँ कि इमरान खान को फांसी दी जाए और ना ही मैं एंटी इमरान खान हूँ। आप कहेंगे ये तो अजीब बात है। मैं इमरान खान के काले करतूतों के खिलाफ हूँ। कैन यू सी द डिफरेंस? इमरान खान बहसीत एक क्रिकेटर अच्छा एक बात था, मैं उसको बहुत ज़्यादा उसका फ़ैन तो नहीं था, लेकिन उसको पसंद करते थे हम लोग। लेकिन जब उसने सियासत में हिस्सा लिया और झूठ कसम खा ली कि सच बोलने नहीं, झूठ बोलना है, हर जगह फ्रॉड, दगाबाज़ी, तो मेरा पूरा हक है कि उस पर मैं अपनी राय का इज़हार करूँ। आप उसके फ़ैन हैं, तो आप जो मर्ज़ी करें। आप यू आर रिस्पांसिबल आप फॉर योर एक्शंस एंड आई एम रिस्पांसिबल फॉर माय एक्शंस। जहाँ तक फांसी देने का तल्लुक है वज़ीर-ए-आज़म को, जब भट्टो साहब की फांसी हुई थी, तो सच्ची बात ये है कि मैंने भी उसकी फांसी के हक़ में बहुत लिखा था। लेकिन ये उस वक़्त की बात है जब इतनी पॉलिटिकल मैच्योरिटी नहीं थी। भट्टो के भी मैं बहुत ख़िलाफ़ था, इसलिए कि जो कुछ उसका किरदार था ईस्ट पाकिस्तान में और एंड पॉलिटिक्स ऑफ पाकिस्तान में, जो जम्मू कश्मीर के लिए उसने किया था। ये तो उसने कहा था कि एक 1000 साल जंग लड़ेंगे, लेकिन मुझे पता है कि एज़ ए वज़ीर ख़ारजा उन्होंने कितना नुकसान पहुँचाया था जम्मू कश्मीर के मसले को। 65 की जो जंग हुई है, वो किस तरीके से उसने मैनिपुलेट की थी, वो कितना नुकसान हमें दिया था। 72 में शिमला माहदा उसने किया, वो कितना उसने नुकसान दिया। तो ये सारी चीज़ें कम लोग भूल सकते हैं, मैं नहीं भूलता, मेरे ज़हन में रहती हैं। तो उस इस तरह से जब मैं भट्टो साहब का भी मुवाज़ना करता था, तो उस तनाज़ुर में कि इसने ये बरसगीर के मुसलमानों के लिए क्या किया है, पाकिस्तान के मुसलमानों के लिए क्या किया है और जम्मू कश्मीर के लिए, रियासत जम्मू कश्मीर के लिए क्या किया है, मसले को हल करने की कोशिश की है या इसको मज़ीद तबाही के दाने पर ले गया। तो उस तनाज़ुर में भट्टो साहब कभी भी साफ़ नज़र नहीं आए थे मुझे। तो ये भी याद रखना चाहिए कि जो चाइना को इलाका दिया गया है, वो भट्टो साहब के दौर में ही दिया गया था। नेगोशिएट शायद इन्होंने किया था। और जो तक़सीम कश्मीर के मुज़ाकरात स्वर्ण सिंह जो कि इंडिया के वज़ीर ख़ारजा थे, दे हैड 5-6 राउंड्स ऑफ टॉक्स टू डिवाइड कश्मीर। और भट्टो साहब की तजवीज़ थी उस वक़्त भी कि इसको डिवाइड कर लेते हैं, आप कुछ रख लें, कुछ हम रख लेते हैं और श्रीनगर को, ये वादी कश्मीर को इंटरनेशनलाइज़ कर लेते हैं। तो हाउ कैन आई सिंग प्रेज़ेज़ फॉर ज़ुल्फ़िकार अली भट्टो? नाउ कमिंग टू हिज़ हैंगिंग, फांसी। अब आपको ये पता होना चाहिए कि भट्टो साहब ने 1972 में जब वो एक बरसे इक़्तिदार में आए एज़ ए प्रेज़िडेंट, उन्होंने एक एफएसएफ यानी फेडरल सिक्योरिटी फ़ोर्स बना दी थी। वो जो उसकी पर्सनल एक लिहाज़ से एक मामलात का ख़्याल रखने वाली थी और इसमें जनरल टिक्का खान का भी बड़ा रोल था। जो हालाँकि वो आर्मी के चीफ़ थे उस वक़्त, भट्टो साहब ने उनको बनाया था। तो भट्टो साहब को पता था कि पाकिस्तान की फ़ौज कितनी ताकतवर है, जो सिक्योरिटी सर्विसेज़ हैं, जो सिक्योरिटी फ़ोर्सेज़ हैं, इंटेलिजेंस एजेंसीज़ हैं, कितनी ताकतवर हैं। तो उनका मुकाबला करने के लिए उनके मुतबादिल उन्होंने सिविलियन सेटअप बनाया था, जो यानी एफएसएफ, और इसकी हिस्ट्री कोई इतनी अच्छी नहीं रही। कितने कत्ल और गारत उन्होंने कराई, ये पाकिस्तान की तारीख़ जानती है और समझने वाले समझते हैं। एफएसएफ की में मकसद ये है कि ये 72 में बनाई गई थी। इसके 15,000 के करीब लोग थे जो इसके इट वाज़ हाइली सोफिस्टिकेटेड, उसके पास वेपन्स थे और उसके पास जितने भी इंटेलिजेंस का जो था तरीक़ाकार, वो सारा उसके पास था। तो दूसरे लफ्ज़ों में दिस वाज़ डायरेक्टली रिस्पांसिबल टू ज़ुल्फ़िकार अली भट्टो और इसने बहुत ही गलत काम किए थे।
جہاں تک اس کی ذوالفقار بھٹو کی پھانسی کا مسئلہ بنتا ہے، شاید آپ کو پتا ہوگا یا نہیں ہوگا، بٹ صاحب کا ایک طریقہ کار یہ ہوتا تھا کہ ویسے بھی ڈیلی رپورٹس جو کوئی بھی چیف ایگزیکٹو وہ اس کو آتی تھیں مختلف ایجنسیز کے ذریعے. تو اپارٹ فرام ادر ایجنسیز ذوالفقار علی بھٹو کو ایف ایس ایف کی رپورٹ ڈیلی آتی تھی. اس کے جو اس وقت کے ڈی جی تھے ڈائریکٹر جنرل، ان کا نام تھا مسعود محمود، if I remember correctly. مسعود محمود کے تھے، کافی قابل آدمی تھے وہ، اینڈ بھٹو لوئر تھے. تو جب یہ انہوں نے ان دنوں احمد رضا قصوری جو تھے پیپلز پارٹی کے ایک باغی رہنما تھے، انہوں نے بھٹو صاحب کو کافی تنگ کیا ہوا تھا. اور اس وقت کیا ہوا کہ بھٹو صاحب نے ان کی سرویلنس کرا رہے تھے ہر طریقے سے بھی، کیا کر رہے ہیں کیا ہو رہا ہے. تو ایف ایس ایف والوں نے انہوں نے رپورٹ جو بھیجی تو انہوں نے کہا تھا کیا تھا بھی اب یہ ان کی یہ ایکٹیویٹیز ہے وہ ایکٹیویٹیز ہیں. بھٹو صاحب آپ نے جو نوٹس ہوتے تھے یا کمنٹس ہوتے تھے وہ ریڈ پین کے ساتھ لکھتے تھے تاکہ اس پر عمل کیا جا سکے. تو وہاں پر بھٹو صاحب نے جب یہ لکھا کہ ان کی ایکٹیویٹی کے بارے میں لکھا گیا تو انہوں نے کہا پہ ایلیمینیٹ. ٹھیک ہے جی، ایلیمینیٹ کا مطلب اس کو جو ایف ایس ایف کے سینئر تھے تو انہوں نے یہ سمجھا کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ بھی احمد رضا قصوری کو ختم کر دیا جائے. لیکن ایک اس کی تشریح بھی ہو سکتی تھی بھائی احمد رضا قصوری از نو لانگر پولیٹیکل تھریٹ، اور اس کی جو سرویلنس ہے وہ ختم کر دی جائے. یہ ایک لفظ تھا جو ریڈ پین کے ساتھ لکھا گیا تھا ایلیمینیٹ، یہ بھٹو کے لیے پھانسی کا پھندا بن گیا. جب 77 میں جنرل ضیاء نے تختہ اٹھ دیا، ایف ایس ایف کو اس نے ڈسبینڈ کر دیا. ایف ایس ایف واز نو میچ ٹو پاکستان آرمی اینڈ اٹس اسکلس. تو بہرحال وہ ختم ہو گیا. تو جب مقدمہ چلایا، کیس چلا احمد رضا، مروانے کی کوشش تھی ان کی احمد رضا قصوری کو. لیکن ہوا یہ کہ جب گولیاں چلیں تو یہ احمد رضا قصوری تو بچ گیا، لیکن اس کے جو باپ تھے جن کا نام تھا غالباً نواب محمد احمد خان قصوری، تو یہ قتل ہوا تھا مارچ 1974 میں. تو جب جنرل ضیاء صاحب نے ٹیک اوور کیا تو انہوں نے مقدمہ چلایا تو یہ لفظ ان کو مل گیا کہ ایلیمینیٹ. تو اس کی بنیاد پر پھر یہ بھی ہے کہ جو مسعود محمود تھے جو ایف ایس ایف کے ڈائریکٹر جنرل تھے، وہ وعدہ معاف گواہ مان گئے. تو نتیجے کے طور پر کیا ہوا کہ وعدہ معاف گواہ کی وجہ سے اور ان الفاظ کی وجہ سے ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی دے دی گئی. ہو سکتا ہے اس پھانسی نہ بھی ملتی، لیکن وہی بات تھی کہ قبر ایک تھی، تو جو اس کے امیدوار تھے وہ دو تھے، یا جنرل یا ضیاء اور یا پھر بھٹو صاحب. تو ظاہر ہے کہ جب انہوں نے ذوالفقار علی بھٹو کو ہٹا دیا راستے سے، میں نہیں سمجھتا کہ اب میں جو دیکھتا ہوں تو میں کہتا ہوں کہ اس کو پھانسی ہرگز نہیں ہونی چاہیے تھی. لیکن he was a political threat and maybe physical threat to جنرل ضیاء and his elite، تو اس لیے اس کو پھانسی دے دی گئی. اب یہ آتے ہیں عمران خان پر. عمران خان کی جو سیاہ کرتوت ہیں وہ بہت زیادہ ہیں، اور اس کے لیے بھی وعدہ معاف گواہ کتنے لوگ ہیں جو بڑھنے کے لیے تیار ہیں. اور اس پر بھی لوگوں کا مطالبہ ہے کہ آرٹیکل 6 لگنا چاہیے. کون سا آرٹیکل لگتا ہے؟ جس طریقے سے بھٹو کے بارے میں فیصلہ کر دیا گیا تو اس وقت کی ملٹری ایلیٹ نے کہ اس کو فارغ کرنا ہے، اسی طریقے سے عمران خان کے بارے میں فیصلہ ہو گیا کہ he had his time, he had his days. Now اس کو ختم کرنے سے مراد یہ نہیں کہ اس کو مار دینا، he should be removed. He was removed from power legally though, vote of no confidence. اور ابھی پولیٹیکلی بھی اس کو اسٹل کافی سپورٹ حاصل ہے، یا اس کو مختلف کوارٹرز آف پاکستان اس کو سپورٹ حاصل ہے. اینڈ اٹ مسٹ بی ورتھ وائل ایلیبوریٹنگ کہ انٹرنیشنل سپورٹ بھی عمران خان کو ہے. عمران خان تو یہ جھوٹ بول رہا ہے کہ وہ مجھے امریکہ مروا رہا ہے یا فلاں ملک مروا رہا ہے، یہ نہیں ہے. یہ سارے لوگ اس کی حمایت کر رہے ہیں. جو انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ ہے وہ عمران خان کو بچانے کی کوشش کر رہی ہے. انہوں نے ماضی میں بھی عمران خان کو یوز کیا، فیوچر میں بھی ان کو بتایا کہ وہ یوز کر سکتے ہیں. یعنی یہ ان کا ٹرمپ کارڈ ہے جو یوز ہو سکتا دوبارہ. تو وعدہ معاف گواہ بننے کے لیے لوگ تیار ہیں. عمران خان کو پھانسی ہرگز نہیں ہونی چاہیے، یہ غلط فیصلہ ہوگا. البتہ اس نے جو غلط کام کیے ہیں ان کے بارے میں اگر ثبوت پورے ان کے پاس ہیں، جو کہ میرا خیال ہے ہیں، تو اس کو سزا ضرور ملنی چاہیے، لیکن پھانسی نہیں ہونی چاہیے. تو میں سمجھتا ہوں کہ میں نے کافی وضاحت کر دی ہے کہ کیا ہونا چاہیے اور کیا نہیں ہونا چاہیے. جہاں تک اینٹی پاکستان کا تعلق ہے، وہ میں نے پہلے بھی کتنی بار کہہ دیا کہ آئی ایم ناٹ اینٹی پاکستان. میں نہ ہی اینٹی عمران ہوں ان دیٹ سینس. میں یہ نہیں کہ چاہتا ہوں کہ عمران کو مار دیا جائے، اینٹی تو میں ختم کر دیا جائے. اس کی سیاست کو ختم کرنا ضروری ہے.
Pakistan and Imran Khan cannot coexist. A powerful Imran Khan یا پرائم منسٹر وزیر اعظم جو بن کر آئے کو دوبارہ, جو کہ میرا چانس ہے کہ ناٹ ایون 1% چانس ہے اس کا, یہ کو ایگزسٹ نہیں کر سکتے. عمران خان اس کے جو اس کا مافیا تھا اور جو عدلیہ نے جو کام کیا ہوا ہے سارا, اس کو اٹ ہیز ٹو بی ایلیمینیٹڈ, ادروائز فیوچر آف پاکستان از ناٹ ویری برائٹ. فیوچر ٹھیک نہیں رہے گا. I leave it at that. If people have any more questions, either regard to FSF or to killing of Batu or activities of Batu at that time, and what damage he has done to Pakistan, or what benefit is given to Pakistan, and what damage is done to Jammu Kashmir, and same goes with Imran Khan. میری طرف سے خدا حافظ and look after yourself. میں یہ درخواست کروں گا, if you have not subscribed the channel, please do subscribe it. میری طرف سے خدا حافظ and look after yourself.